الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقلب الله الليل والنهار ذلك لعبرة لأولي الأبصار وقال الله تبارك وتعالى إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم صدق الله مولانا العظيم محترم دوستو عزیز و بزرگو ہمارا اسلامی نیا سال قمری حساب سے چاند کے حساب سے شروع ہوتا ہے ہماری اسلامی تاریخ اور اسلامی مہینوں کی گنتی اور شمار بھی قمری حساب سے چاند کے حساب سے ہوتی ہے قرآن کریم کی پہلی آیت کریمہ میں فرماتے ہیں اللہ رب العزت رات اور دن کو بدلتا رہتا ہے اس مجموعے میں اہل دانش عقل مند کے لیے استدلال کا موقع ہے غور و فکر کا موقع ہے دوسری آیت کریمہ میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں بے شک مہینوں کی گنتی اور شمار جو کتاب الہی یعنی شریعت اسلامیہ میں اللہ رب العزت کے ہاں معتبر ہے وہ 12 مہینے قمری اعتبار سے ہے ان میں سے 4 مہینے خاص ادب کے مہینے ہیں دوستو عزیز و بزرگو ہم اس وقت اسلامی اعتبار سے 1444 کا سال پورا کرنے جا رہے ہیں اور آئندہ ہفتے انشاءاللہ 1445 کے سال میں اسلامی اعتبار سے ہم داخل ہو رہے ہیں اسلام میں ہر عمل پر استغفار ہے خوشی نہیں ہے جیسے عیسائیوں کے ہاں پر سالگرہ ہے سال پورا ہونے پر خوشی مناتے ہیں اسلام میں ہر عمل کے اختتام پر استغفار ہے معافی مانگنا ہے ہم سارے کے سارے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت زندگی کا جو ایک اور سال ہمارا گزر گیا اس پر ہمیں احساس نصیب فرمائے اور پچھلے سالوں میں جتنی کوتاہیاں غفلت گناہِ صغیرہ کبیرہ جو ہم سے ہوئے پوری امت سے ہوئے اللہ رب العزت اسے معاف فرمائے اور آنے والے سال میں اللہ رب العزت ہمارے نیک اعمال کو قبول فرمائے اوقات کو ہمارے مال کو ہماری صلاحیتوں کو اللہ رب العزت جو ہے زیادہ سے زیادہ دین کے اعتبار سے کام کرنے والا ہمیں بنا اللہ رب العزت کے ہاں وقت کی بہت قدر ہے اللہ نے قرآن کریم میں کہیں تو واللیل اذا یغشا فرمایا رات کی قسم کھائی والنہار اذا تجلی فرمایا دین کی قسم کھائی و
والفجر فرمایا صبح کے وقت کی قسم کھائی، کہیں والضحى فرمایا چاشت کے وقت کی قسم کھائی. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کو وقت کی بڑی قدر ہے، اور جو مسلمان اپنے اوقات کی قدر کرتا ہے اللہ رب العزت اس کی قدر کرتا ہے، اس کے اعمال میں برکت ڈال دیتا ہے، اس کی زندگی میں برکت ڈال دیتا ہے، اس کے تمام کے تمام کاموں میں برکت نظر آتی ہے. اسی لیے ہمارے اگلے جتنے بھی ہمارے اسلاف گزرے، ہمارے بڑے گزرے، وہ یا تو دین کے کام میں مشغول رہتے تھے یا دنیا کے کام میں مشغول رہتے تھے، لیکن غفلت میں زندگی نہیں گزارتے تھے. اللہ رب العزت نے 12 مہینے جو طے فرمائے ہیں وہ 12 مہینے دنیا کی تخلیق کے وقت ہی طے فرمائے ہیں، اور اس میں 4 مہینے جو محترم ہیں ذیقعدہ، ذیالحجہ، محرم، یہ 3 مہینے تو لگو لگ ہیں، اور 4th رجب المرجب ہے. یہ 4 مہینے محترم جو ہے زمانے جاہلیت میں کفار مکہ بھی 4 مہینوں کا بڑا اہتمام کیا کرتے تھے، حتیٰ کہ اگر جنگ و جدال ہوتی تھی، اگر جنگ میں ہوتے تھے تو وہ جنگ بھی ان 4 مہینوں کے آنے کے ساتھ ہی جنگ کو بند کر دیا کرتے تھے. تو دوستو عزیز و بزرگو، ہماری اسلامی تاریخ کی ابتدا کیسے ہوئی؟ مشہور یہ ہے خلیفہ دوم فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں سن ہجری 17 میں اسلامی تاریخ کی بنیاد رکھی گئی. واقعہ یہ ہوا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ دوم کے زمانے میں اسلامی حکومت کافی برلوں میں اور کافی لمبے لمبے ملکوں میں اسلامی حکومت ہو گئی، اور اس اسلامی حکومت میں بہت سی جگہوں پر گورنر طے کیے جاتے تھے اجل صحابہ کو. ان صحابہ میں سے ایک صحابی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. چنانچہ امام شامی اور امام محمد بن سیرین رحمہ اللہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک خط لکھا کہ آپ کے جو اہم اہم خطوط ہم گورنروں پر آتے ہیں، اور آپ کے اہم اہم فرامین جو ہم تک پہنچتے ہیں، اس پر کوئی تاریخ نہیں ہوتی. تاریخ نہ ہونے کی وجہ سے یہ طے کرنا مشکل ہو جاتا ہے کون سا خط پہلے آیا ہے کون سا بعد میں، یہ متعین کرنا مشکل ہوتا ہے کون سا مقدم ہے کون سا مؤخر ہے، اور یہ اہم اہم خطوط اہم اہم دستاویز ہیں. اس لیے کوئی تاریخ کا اسلامی تاریخ کا نظام ہو جاوے کہ جس کے تحت یہ اہم اہم خطوط اہم اہم دستاویز جو ہے اس کو مستحکم نظام کے تحت جمع کر سکے، محفوظ کر سکے، تاکہ آنے والی قومیں، آنے والی امت تک یہ سارے کے سارے دستاویز مشعل راہ بن سکے. چنانچہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی. آپ نے اسلامی تاریخ کی بنیاد رکھنے کے لیے صحابہ کو مشورے کے لیے جمع فرمایا، اجل صحابہ تشریف لائے. یہاں ایک بات ہم کہیں گے، مشورہ اسلام میں بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور مشورے میں خیر رکھی ہوئی ہے، اور مشورے سے جتنے کام ہوتے ہیں ان کاموں میں اللہ رب العزت خیر ڈال دیتے ہیں. تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام کیا تھا. اللہ کے نبی علیہ السلام کو تسلیم نے ایک مرتبہ فرمایا تھا، لو كان بعد النبي لكان عمر او كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے.
اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخص ہے کہ قرآن کریم میں 17 مقامات پر وہ آیت کریمہ موجود ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کو تسلیم نے جب کوئی مشورہ مانگا ہے اور اس وقت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو رائے تھی اسی کو اللہ رب العزت نے 17 مرتبہ قرآن کریم میں وہ آیت بنا کر کے نازل فرمائی. اتنا اونچا مقام رکھنے والے فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا تھا, لیکن پھر بھی اور وہ بھی اتنا تھا کہ جس گلی سے گزرتے تھے اگر سامنے سے شیطان آتا تو راستہ بدل جاتا. اتنا رعب رکھنے والے, اتنا بڑا مقام رکھنے والے, لیکن اسلامی تاریخ کی بنیاد رکھنے کے لیے صحابہ کو جواب فرمایا مشورے کے لیے, اور اجل صحابہ کو بھی مشورے کے لیے بلایا. اس سے معلوم ہوا کہ مشورہ کرنا ہے اور مشورہ کرنا چاہیے, اور مشورے میں خیر ہے. مشورے ہی سے جو کام ہوتے ہیں اس میں خیر ہوتی ہے. چنانچہ مشورے کے لیے جب صحابہ جواب ہوئے, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 4 امور رکھے. پہلا امر اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کی ولادت کا زمانہ. اسلامی تاریخ کس بنیاد پر رکھی جاوے, کہاں سے اس کو گننا شروع کیا جاوے, اس کے لیے 4 امور رکھے. پہلا امور اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کی ولادت باسعادت. دوسرا 40 سال کی عمر میں آپ کی بعثت کا زمانہ, آپ کے اوپر وحی مبین کے آنے کا سلسلہ جو شروع ہوا وہ زمانہ. اور تیسرا عمر تھا 53 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو ہجرت فرمائی. اور چوتھا عمر یہ تھا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے تشریف لے گئے آپ کی وفات. چنانچہ 5 صحابہ نے یہ رائے دی کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے اسلامی تاریخ کی ابتدا کی جائے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً فرمایا کہ یہ عیسائیوں کے ساتھ مشابہت ہو جائے گی, نصارہ کے ساتھ یہ مشابہت ہوگی, اس لیے ولادت باسعادت سے اسلامی تاریخ کی ابتدا نہ کی جائے. دوستو عزیز و بزرگو, جب دین کسی کی زندگی میں آتا ہے, اسلام اور ایمان اپنی حقیقت کے ساتھ جب زندگی میں آتا ہے تو اس کی فراست بھی اللہ رب العزت بہت اونچی اور بلند فرما دیتے. یہ وہی فاروق اعظم ہے جب اسلام نہیں لائے تھے, جب ایمان میں داخل نہیں ہوئے تھے تو ان کے باپ خطبہ بھی فرماتے ہیں اونٹ چرانا بھی نہیں آتا تھا. اونٹ لے کر کے جاتے تھے, اونٹ گم ہو جاتے تھے, لیکن جب اسلام لے آئے, اسلام کے حلقے میں داخل ہو گئے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جان کی بازی لگا ڈالی, تو اللہ رب العزت نے وہ فراست عطا فرمائی کہ آپ نے جن صحابہ نے یہ رائے دی کہ ولادت با سعادت سے اسلامی تاریخ کی ابتدا کی جائے, آپ نے فوراً اسی وقت اس کو خارج کر دیا. آج کا مسلمان اور آج ہمارے گھروں میں غیر محسوس طریقے پر سالگرہ کی کچھ نہ کچھ بو آ رہی ہے. وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی وقت سے اس کو نکال دیا تھا کہ یہ ولادت با سعادت کے زمانے سے تاریخ کی ابتدا نہ کی جائے. اسی وقت سے انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ مسلمان خرافات میں پڑ جائیں. 1400 سال کے بعد اب مسلمانوں کے گھروں میں دین کی محنت نہ ہونے کی وجہ سے غیر محسوس طریقے پر ہمارے بچے اپنے سال کی تاریخ پورے ہونے پر سالگرہ کے موقع پر چاکلیٹیں بیچتے ہیں اور ماں باپ خوش ہوتے ہیں, کچھ روک ٹوک نہیں کرتے. یاد رکھیں ہمارے ہاں امر بالمعروف کے ساتھ ساتھ نہی عن المنکر کا ہمیں حکم دیا گیا ہے, ہمیں روکنے کو کہا گیا ہے. ہم مسلمان اسی وقت ہیں جب کہ ہم روکنے والے بنے. ہمارے بچے اگر سالگرہ منا رہے ہیں اس کو روکنے والے بنے, اگر نہیں روکیں گے تو کیا ہوگا؟ سالگرہ جب جس کے گھر میں منائی جاتی ہے اس مسلمان کے گھر سے اسلام کا وہ شعبہ چلا جاتا ہے اور عیسائیت کا وہ شعبہ اس کے گھر میں داخل ہو جاتا ہے.
اس لیے برائے کرم سالگرہ نہ ہو اور اس کے فوٹو بھی رکھے جائے. فوٹو بھی شیئر کرتے ہیں بہت سے باپ اپنے بچوں کے ساتھ, یہ بھی غلط ہے. تو بعد میں یہ کہہ رہا تھا کہ اسلامی تاریخ کے نظام کو طے کرنے کے لیے چار اہم پہلو سامنے رکھے گئے تھے. اس میں ولادت با سعادت کو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خارج کر دیا. دوسری رائے یہ تھی وحی مبین کا جو سلسلہ جاری ہوا اس وقت سے اسلامی تاریخ کو شروع کیا جائے. اور تیسری رائے تھی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام و السلام کی وفات سے شروع کی جائے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کے نبی علیہ السلام و السلام کی وفات جو ہے وہ امت کے لیے حادثہ کبری ہے, اس لیے اس وقت سے بھی اسلامی تاریخ کو شروع نہ کیا جائے. پھر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی رائے رکھی اور اسی کے ساتھ ساتھ عثمان غنی علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے بھی وہی رائے رکھی کہ اسلامی تاریخ کی ابتدا 53 سال پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہجرت فرمائی ہے وہاں سے رکھی جائے اور اسی پر اسلام کی بنیاد, اسلامی تاریخ کی بنیاد ڈالی جائے. چنانچہ سارے کے سارے متفق ہو گئے, اس لیے کہ ہجرت سے اسلامی شان و شوکت ظاہر ہوتی ہے, اس لیے کہ ہجرت سے مسلمانوں کی اجتماعیت اور اسلام کی شان و شوکت ظاہر ہوتی ہے. ہجرت ہی سے اسلام کی سربلندی ہوئی, کفر ٹوٹا, اور ہجرت ہی سے اسلام کا بول بالا ہوا, اور ہجرت ہی کی برکت سے مسلمانوں نے فتح مکہ کے موقع پر کعبۃ اللہ کو جو ہے اپنے قبضے میں لیا اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 360 بتوں کو اپنے ہاتھوں سے چھڑی سے ان 360 بتوں سے کعبۃ اللہ کو پاک کیا. یہ ہجرت کی مبارک برکت کی وجہ سے ہوا, اس لیے اسلامی تاریخ کی بنیاد جو ہے وہ ہجرت سے ہوئی اور آج تک جاری ہے, انشاءاللہ قیامت تک جاری رہے گی. آخری بات میں اپنی پیش کروں, تفسیر معرفت القرآن میں لکھا ہے اسلامی تاریخ جو ہے وہ مسلمانوں کو یاد رکھنا فرض کفایا ہے. آج افسوس کا مقام یہ ہے عیسائی لوگ عیسوی سن کو جب بھی کوئی خط لکھتے ہیں, جب بھی کوئی پروگرام کرتے ہیں تو اس پر وہ سب سے پہلے لکھتے ہیں, اور مسلمان جب کوئی تاریخ لکھتا ہے تو مسلمان ہونے کے باوجود اور اس کے پاس اسلامی تاریخ ہونے کے باوجود وہ انگریزی تاریخ کو لکھتا ہے. حالانکہ ہونا یہ چاہیے ہماری گھڑی میں, ہمارے کیلنڈر میں, ہمارے موبائل میں اسلامی تاریخ ہونی چاہیے جس سے پتا چلے ہم سچے مسلمان ہیں. اللہ رب العزت ہمیں اسلام کی ساری نشانیوں کی, اسلام کی تعلیم کی پوری پوری قدردانی کی توفیق عطا فرمائے.